مرد مومن تجھے ایمان کی حرارت کی قسم، مرد مومن تجھے ایمان کی حرارت کی قسم، سوز میں ڈوبے ہوئے ساز بغاوت کی قسم، نہ انسان کے تصور کی لطافت کی قسم، نہ انسان کے تصور کی لطافت کی قسم، تو قیامت ہے قیامت ہے قیامت کی قسم، خود کے وقت کے اٹھتے ہوئے طوفانوں میں، خود کے وقت کے اٹھتے ہوئے طوفانوں میں، زلزلے ڈال دے تخریب کے ایوانوں میں، زلزلے ڈال دے تخریب کے ایوانوں میں۔ محمد کے صحابی کا وہ شانہ یاد آتا ہے، محمد کے صحابی کا وہ شانہ یاد آتا ہے، بدل کے بھیس گلیوں میں وہ جانا یاد آتا ہے۔ نجف اس عہد کی مائیں جب آٹے کو ترستی ہے، نجف اس عہد کی مائیں جب آٹے کو ترستی ہے، عمر تیری خلافت کا زمانہ یاد آتا ہے، عمر تیری خلافت کا زمانہ یاد آتا ہے۔ بہت دیکھے ہیں میں نے مشرق و مغرب کے میں خانے، بہت دیکھے ہیں میں نے مشرق و مغرب کے میں خانے، یہاں ساقی نہیں پیدا وہاں بے ذوق ہے صحبہ، یہی شیخ حرم ہے جو چرا کر بیچ کھاتا ہے، یہی شیخ حرم ہے جو چرا کر بیچ کھاتا ہے، گلی میں بو زرے دلقے ویسے چادر زہرا، حضور حق میں اسرافیل نے میری شکایت کی، حضور حق میں اسرافیل نے میری شکایت کی، یہ بندہ وقت سے پہلے قیامت کر نہ دے برپا، یہ بندہ وقت سے پہلے قیامت کر نہ دے برپا۔ ہمی ہے آئینہ آئینہ ساز آئینہ گھر دیکھو، ہمی ہے آئینہ آئینہ ساز آئینہ گھر دیکھو، ادھر کیا دیکھتے ہو اس طرف کیا ہے ادھر دیکھو، اگر یہ دیکھنا چاہو قیامت کس کو کہتے ہیں، اگر یہ دیکھنا چاہو قیامت کس کو کہتے ہیں، اٹھو محفل سے باہر آؤ اپنی رہ گزر دیکھو، اٹھو محفل سے باہر آؤ اپنی رہ گزر دیکھو۔